अस्सलाम वालेकुम। तिब नबवी हर्बल क्लिनिक के साथ मैं आपका भाई मोहम्मद जहांगीर महमदी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। दोस्तों, आज की जो वीडियो है ये इस लिहाज से बहुत ज़्यादा अहम है कि आज हम बिल्कुल ही एक डिफरेंट मौजू पर बात कर रहे हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि सुबह जो है वो बकरा ईद है, और बकरा ईद के हवाले से जो है वो मैं आपको थोड़ी सी बातें बताना चाहूँगा। और हमारे बहुत सारे भाई जो हैं जो इन चीज़ों को सोच रहे हैं या करना चाहते हैं, तो उन लोगों के लिए ये जो मेरे मशवरे हैं ये इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के फ़ज़ल व करम से अल्लाह ताला की रहमत से बड़े ही मुफीद साबित होंगे। तो दोस्तों, इससे पहले कि मैं अपनी वीडियो में आगे बढ़ूं, जिन लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन के बटन को दबाएं ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियो जो है उनको टाइम से मिल सके। दोस्तों, बकरा जो है ये एक ऐसी चीज़ है कि अगर इसको हम अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमतों में शुमार करें तो ये कम ना होगा। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद बकरे जो है वो चराए हैं, और इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बकरी का दूध बहुत शौक़ से पिया है। बकरियां बकरे उन्होंने भी जो है वो चुराए हैं, और उन्होंने जो चरवाहे के तौर पे काम किया है, उन्होंने इस चीज़ को अपने लिए बड़ा यानी कि फ़ख्र के तौर पे जो है वो इस्लामी कुतब में बयान किया गया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने लिए इस काम को बड़ा पसंद किया है। इसीलिए कहते हैं कि जो चौपाया जानवर है हलाल, इसको दुआ है, और ये जो लोग भी रखते हैं अल्लाह ताला उनकी किस्मत जो है वो पलट देता है, बशर्तिया वो इस जानवर की जो है वो दिल से खिदमत करें और इन जानवरों को वो सही तरीके से पालें। आज की जो वीडियो है इसका मेन टॉपिक भी यही है कि बकरे जो हैं वो हम ईद कुर्बानी के लिए कैसे तैयार करें, कैसे उनको पालें, और कैसे जो है वो हम बकरे को इस काबिल बनाएं कि वो ईद कुर्बानी के जो ऊपर हम उसको बेचें, उसको सेल करें, तो हमारा जो बकरा है वो अच्छी खासी जो है वो हमारे लिए आमदनी का बायस हो। तो दोस्तों, इस वीडियो को शुरू से एंड तक देखते रहिए। इंशाअल्लाह ताला मैं अभी आपको सबसे पहले बकरों के बारे में कुछ थोड़ी सी मालूमात दूँगा। दोस्तों, सबसे पहले जो लोग बकरे पालना चाहते हैं उन लोगों के लिए ये मेरी तरफ से मुफीद मशवरा है कि वो सिर्फ़ और सिर्फ बकरे नहीं लेंगे, वो बकरियां और बकरे लेंगे। आप 2.5-3 महीने की बकरी, 2.5-3 महीने का बकरा ये आप ख़रीद सकते हो पालने के लिए। 2.5-3 महीने की बकरी बकरा जो है वो अभी इतने ज़्यादा बड़े नहीं होते, लेकिन ये है कि बहरहाल वो दूध पीने की उम्र से जो निकल आए होते हैं। तो ये आपको किसी भी अच्छी मंडी से बहुत ही मुनासिब मिल जाएंगे। जिस इलाके का मैं रहने वाला हूँ यहाँ पर जो मंडी है हमारे यहाँ, तो आपको 2.5-3 महीने, 3.5 महीने, 4 महीने का जो बकरा या बकरी है वो 7-8 हज़ार रुपये में अच्छी नस्ल का, जिसको हम राजनपुरी नस्ल कहते हैं, राजनपुरी नस्ल, ऊंचा कद, लंबे लंबे मुंह, लंबे लंबे कान और सही मज़बूत जिस्म की मालिक ये बकरे होते हैं। और राजनपुरी जो नस्ल है इसके बकरे और बकरियां ये 7-8 हज़ार रुपये का आपको 3 से 4 माह का बच्चा मिलेगा। अब आपने क्या किया है कि उसको ले तो लिया है, अब आपको ये पता नहीं है कि उसको पालना कैसे है। तो दोस्तों, पालने के लिए मैं आपको सबसे पहली जो चीज़ इसमें मैं बताने लगा हूँ वो सबसे पहले आप ये देखिए कि आपने जो ये बकरी या बकरे पालने शुरू किए हैं तो जो मौसम है वो कौन सा मौसम है। अगर तो सर्दी है तो आप अपने बकरे को खल भूसे में डाल के, दाना वगैरह जो अमूमन बकरों के लिए बाज़ार से बना बनाया मिल जाता है, चने की दाल वगैरह, तो ये सुबह और फिर रात को ज़्यादा नहीं, पाव के करीब, पाव से थोड़ा ज़्यादा, बस 1 पाव सुबह कर लें, 1 पाव
شام کو کر لیں ایک بکرے کے لیے۔ کوشش کریں کہ وہ جو بھوسا ہے، جو دانہ ہے، اگر اس کو بھی تھوڑا باریک کر لیا جائے تاکہ بکرے کے ہضم میں کوئی پرابلم نہ ہو۔ تو سردی کے موسم میں آپ اسے یہ خوراک دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ اسے ایک بوٹی ہے جنتر، اس کے پٹھے، اس کو بکرا بہت شوق سے کھاتا ہے۔ پھر مکئی جو ہے، چھلیاں جس کے ساتھ ہوتی ہیں، وہ بکرا بہت شوق سے کھاتا ہے۔ گھاس جو ہے، جو تازہ اگی ہوئی گھاس ہے، یہ جیسے پارکوں وغیرہ میں اگ آتی ہے، اس کو بکرا بڑے شوق سے کھاتا ہے۔ تو آپ بکرے کو گھاس، جنتر اور مکئی کی جو پودے ہیں، یہ مکئی جو ہے اس کو یہ کھلا سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد اگر آپ نے بکرے کو دانہ دینا ہے تو صبح 1 پاؤ دانہ دیں گے، رات کو 1 پاؤ دانہ دیں گے۔ اور اگر آپ کے جو بکرا ہے اس کو دانہ 1 2 دن 3 دن آپ دے کے دیکھیں، اگر آپ دیکھیں کہ آپ کے بکرے کو پیچس لگ گئے ہیں، وہ پیچس کرنے لگا ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ دانہ ان کو نہیں دینا ہے، صرف آپ ان کو جنتر، اس کے بعد مکئی اور ویسے جو عام گھاس ہے وہ آپ اس کو دیتے جائیں گے۔ دانہ آپ نے دینا بند کر دینا ہے۔ سردیوں کے دنوں میں پہلی بات یہ ہے کہ جب آپ بکرے کو دانہ دیں گے تو انشاءاللہ تعالی بکرے کو کچھ بھی نہیں ہوگا، اور الحمدللہ 1 پاؤ دانہ صبح اور 1 پاؤ دانہ شام کو وہ آسانی سے ہضم کر لے گا۔ اور اس کے علاوہ جب آپ نے صبح اور شام اس کو 2 ٹائم دانہ دینا ہے تو پھر آپ نے اسے جو پٹھے وغیرہ ہیں وہ دوپہر کو تھوڑے سے ڈال دینے ہیں، جو کہ وہ واجبی سے چر لے گا، اور اس کو اتنا زیادہ خوراک کا بوجھ نہیں ڈالنا ہے کہ وہ واقعی اپنا میدا، اپنا پیٹ خراب کر بیٹھے۔ تو یہ یاد رکھیں کہ 2 سے 3 کلو پٹھے، صبح 1 پاؤ دانہ، 1 پاؤ شام کو دانہ، یہ بکرے کے لیے بہترین ہے 24 گھنٹے کی خوراک۔ پھر 24 گھنٹے بعد آپ اس کو یہی خوراک بکرے کو دے سکتے ہیں۔ تو یاد رکھیے دوستو کہ جو لوگ اپنے بکروں کی پرورش کرنا چاہتے ہیں، بکرے پالنا چاہتے ہیں، وہ ان چیزوں کو اپنے سامنے رکھ کے اپنے بکروں کی پرورش کریں۔ اگر ان کو پیچس لگ جائیں تو اس کا میں بہت ہی آسان حل بتاتا ہوں، 3-4 چیزیں بتاتا ہوں۔ یہ 3-4 چیزیں اگر آپ بکرے کو دیں گے تو انشاءاللہ تعالی 1 دن میں ہی اس کا پیٹ ٹھیک ہو جائے گا، اور اس کو پیچس جو ہے وہ کور ہو جائیں گے اور وہ دوبارہ سے مینگنے کرنے لگے گا۔ سب سے پہلی چیز، آپ نے گھر میں اجوائن رکھنی ہے۔ اگر بکرے پالنے ہیں تو گھر میں آپ نے اجوائن رکھنی ہے، اور جتنی اجوائن ہے اس کے ہم پلہ آپ نے، ہم وزن جو ہے آپ نے سونف رکھنی ہے۔ تو یاد رکھیے کہ 1 پاؤ اجوائن، 1 پاؤ سونف اگر آپ کے پاس موجود ہے، یہ میں آپ کو ایک میکسیمم بتا رہا ہوں کہ 1 پاؤ سونف، 1 پاؤ اجوائن، یہ آپ نے رکھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، جامن کے پتے، اور اگر جامن کے پتے نہیں ہیں تو آپ انصار سے جامن کی گٹلیاں لا سکتے ہیں۔ جی ہاں، جامن کی گٹلیاں بھی دے سکتے ہیں۔ جی ہاں دوستو، میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جامن کی گٹلیاں بھی وہی کام کرتی ہیں جو جامن کے پتے کرتے ہیں۔ ہمارے کچھ ایسے دوست ہیں وہ جامن کے پتے ڈھونڈتے رہتے ہیں، ان کو کوئی جامن کا درخت نہیں ملتا، جامن کے پتے نہیں ملتے، تو وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ اس طرف سوچتے ہی نہیں کہ اگر جامن کی گٹلی جو ہے وہ کھلا دی جائے گی بکرے کو تو بکرے کے پیچس اس سے بھی ٹھیک ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ میں نے بتایا کہ سونف اور اجوائن سے 1 دن میں اللہ کے فضل و کرم سے اس کو آرام آ جاتا ہے، اور سونف اور اجوائن جو ہے اس سے اچھی غذا جو ہے وہ بکرے کے لیے جو ہے وہ پیٹ صاف کرنے کے لیے نہیں ہے۔ اس کا پیٹ ایک دم کلیئر ہو جاتا ہے، اس کے جو مینگنے ہیں وہ ہو جاتی ہیں، اور اس کو وہ جو پیچس لگے ہوتے ہیں وہ اس کے ختم ہو جاتے ہیں۔ اب میں آپ کو ایک اور چیز بتاتا چلوں میرے بھائی کہ جنتر اور جو مکئی کا جو ہے وہ چارہ ہے، اس کے علاوہ ایک جو تازہ اگی ہوئی گرین گھاس ہے، یہ اگر آپ
کوئی بھی چیز نہ کھلائیں. ڈیلی آپ اپنے بکروں کو لے کر کے باہر نکلیں، یا پھر آپ اس کا انتظام اپنے فارم میں کریں جہاں پر آپ بکرے پال رہے ہیں. تو آپ کو انشاءاللہ تعالی اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے کسی چیز کی بھی کوئی ضرورت نہیں رہے گی. آپ ان کو کوئی بھلے ہی کوئی دانہ، کوئی کھل، کوئی ونڈا، کوئی چیز یہ نہ ڈالیں، لیکن اگر ان کو آپ یہی غذا دیتے جائیں تو آپ کے بکرے تب بھی جان اٹھائیں گے، تب بھی آپ کے بکروں کی صحت اچھی ہوگی، تب بھی آپ کے بکرے جو ہے وہ صحت مند جو ہے وہ ان کی جسم جان بنے گی. اور وہ واقعی عید کے اوپر جب آپ بیچیں گے تو آپ کو پتہ لگے گا کہ یہ بہترین بکرے ہیں اور ان کو آپ بیچ سکتے ہیں، آپ ان کو سیل کر سکتے ہیں. باقی گھر میں جو بھی سامان آپ پھل فروٹ کا جو لائیں گے، جو آپ کوئی بھی پھل فروٹ موسمی استعمال کرتے ہیں، جیسے آم کی چھلکے بچ گئے، آپ کے تربوز کے چھلکے بچ گئے، خربوزے وغیرہ کے چھلکے بچ گئے، تو یہ چیزیں جو ہے آپ اپنے جانوروں کو ڈال سکتے ہیں. ان کے ڈالنے سے سیب وغیرہ جو ہے وہ اگر آپ اندر سے کچھ اس کو کاٹتے ہیں، خالی کرتے ہیں، اس کے جو بیج وغیرہ ہے، تو یہ جو جتنی بھی چیزیں ہیں یہ سب آپ کے بکرے کے لیے، صحت کے لیے، اس کی جان کے لیے اچھی ہے. تو یہ یاد رکھیے میرے بھائی کہ بکرا بیمار تب ہوتا ہے جب اس کو روٹی کھلائی جائے، چاہے پانی میں ڈال کر چاہے ویسے. بکرا بیمار تب ہوتا ہے جب اس کو گرمی میں دھوپ میں بندھا رہنے دیا جائے. وہ جو اس کا پسینہ آتا ہے نا بکرے کو بھی، تو وہ اس کے دماغ میں چلا جاتا ہے تو اس سے بکرا بیمار ہو جاتا ہے. تو دھوپ جو ہے یہ بکرے کے لیے نقصان دہ ہے. دھوپ میں بکرے کو کھڑا نہیں کرنا ہے. گرمی کا سیزن ہو تو تب بھی اسے کسی ایسی جگہ پر باندھیں کہ جہاں پر دھوپ نہ ہو، اور اگر سردی کا سیزن ہے تو تب اسے ایسی جگہ پہ باندھیں جہاں پر مطلب دھوپ تو ہو لیکن وہ ڈائریکٹ اس کے اوپر مت پڑے. پھر بھی اس کو کوئی چھپر وغیرہ، کوئی اس کا جو ترپال وغیرہ نا وہ لگا کے ہی اس کو باندھیں تو زیادہ بہتر ہے. اگر بہت زیادہ ٹھنڈ پڑ رہی ہے، بہت ہی زیادہ کورا پڑ رہا ہے، سردی ہے، تو پھر اس کو آپ جیسے مرضی باندھیں، اس میں فرق نہیں پڑے گا. لیکن یاد رکھیے کہ دھوپ کی حرارت سے جو کہ سیدھا دماغ میں پڑتی ہے، اس سے بکرے کو آپ بچائیں گے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا بکرا جو ہے وہ اچھا خاصا قد اٹھائے، اچھا خاصا اس کا نظام جو ہے وہ بہتر چلے، تو اس کے لیے میں آپ کو یہ چیز بتا رہا ہوں کہ جب آپ اس کو جنتر، مکئی کا گھاس، ویسے اگی ہوئی گھاس یہ دیں گے تو یہ بہترین کام کرے گا. سردی کے سیزن میں جب شدید سردی ہو تو 2-3 مہینے جو سردی کے ہیں اس میں آپ اس کو دانہ دیں. اس میں آپ اس کو صبح اور شام 2 ٹائم، ٹھیک ہے، کھل، دانہ، ونڈا، یہ چیزیں ڈالیں جو بکروں کے لیے بازار سے مل جاتی ہیں. لیکن یہاں بھی آپ نے یہ خیال رکھنا ہے کہ ایک بکرے کے لیے 24 گھنٹے میں آدھا کلو دانہ کافی ہے. اگر آپ کے پاس 10 بکرے ہیں تو آدھا کلو کے حساب سے 5 کلو دانہ بنے گا. آپ 5 کلو دانہ ان 10 بکروں میں تقسیم کریں اور اپنا ہاتھ پھر بھی کھینچ کے رکھیں. کوشش کریں کہ 10 بکروں کو 5 کلو کی بجائے 3 کلو، 3.5 کلو دانہ جو ہے وہ کھلا دیں، باقی کل کے دانے میں ڈال دیں. تو یہ آپ کے لیے ہی مفید ہے، کیونکہ یاد رکھیے کہ سب سے زیادہ جو بکرے کو ڈسٹرب کرتا ہے، اس کے معدے کو ڈسٹرب کرتا ہے، اس کے ہاضمے کو، اس کے سانس کے معاملات کو جو شروع کرتا ہے، وہ یہ دانہ اور یہ روٹیاں ہیں. تو یاد رکھیے کہ دانہ اور روٹیاں آپ نے انہیں نہیں ڈالنی ہے. بکرا عید کے لیے اگر آپ نے بکرے پالنے شروع کرنے ہیں، سب سے پہلے آپ نے اللہ کا نام لے کر ایک بکرا اللہ کے نام پہ مانگ لینا ہے کہ بھائی یہ جو بکرا ہے نا یہ میں تو یہ اللہ کے نام پہ قربان کروں گا، باقی یہ 10 بکرے میں پالنے لگا ہوں، 9 بکرے جو ہے نا یہ میں بیچوں گا. اس طریقے سے اللہ بھی جو ہے وہ آپ سے خوش ہو جائے گا. حفاظت ہوتی ہے بکرے کی، اللہ تعالیٰ جو ہے اس کی رحمت کے سائے میں رہیں گے آپ. تو یاد رکھیے دوستو، میں آپ کو بکرے کے بارے میں پوری تفصیل بتا رہا ہوں کہ اگر آپ بکرا فارم بنانا چاہتے ہیں تو جنتر اور مکئی اور گرین گھاس کے علاوہ کوئی چیز ان کو اور مت ڈالیے، اور یہ 3 چیزیں جو ہے نا یہ آپ ان کو کھانے کے لیے دیں. تو انشاءاللہ اللہ رب العزت نے چاہا تو آپ 1 سال میں نہ کہ آپ کا کوئی بکرا مرے گا، نہ اس کو کوئی اور تکلیف ہوگی، نہ اس کو کوئی پیچس کا مسئلہ ہوگا، نہ اس کو کوئی اور کسی. تو 1 سال میں آپ بکرے کو شاندار طریقے سے پال سکیں گے. آپ کا بکرا جو ہے وہ انتہائی شاندار اور
सुलझा हुआ, ऊंचा, लंबा, ताकतवर, जानदार बकरा होगा। और इंशाअल्लाह ताला मंडी में जब आप उसको लेके जाएंगे उसका रेट भी बहुत अच्छा लगेगा। बकरे को ताकत की कोई भी चीज़, कोई प्रोटीन, कोई जो है पाउडर, कोई जो है वो दाना, कोई भी चीज़ अगर आप देते हैं तो मेरे भाइयों ये याद रखो कि उसका जो सीज़न है वो सर्दी का सीज़न है, गर्मी का सीज़न नहीं है। गर्मी के सीज़न में आप उसको कोई प्रोटीन, कोई पाउडर, कोई जो है वो दाना, कोई खल, कोई चोकर, कोई वंडा, कोई चीज़ आप उसको नहीं देंगे, क्योंकि गर्मी के सीज़न में ये चीज़ें उसको लड़ जाती हैं। उसका मैदा जो है वो इन चीज़ों को बर्दाश्त करने का मुतहम्मिल नहीं है। जैसे सिंपल सी एक बात है कि मौसम हो गर्मी का और मैं आपको मुसलसल पाए या फिर जो है वो खिलाना शुरू कर दूं, पाए का नाश्ता आपको मैं डेली पाए खिलाने शुरू कर दूं, निहारी खिलाना शुरू कर दूं, ठीक है, बड़ा गोश्त डेली खिलाना शुरू कर दूं, तो चंद दिनों में आपका पेट भी ख़राब हो जाएगा, आपको भी पेचस लग जाएंगे, आप भी सेहत के लिहाज से कमज़ोर हो जाएंगे। तो दोस्तों याद रखो कि ये सब चीज़ें जो हमने नहीं करनी है। कुछ लोग क्या करते हैं कि पानी में बेसन घोल कर बकरों को पिला देते हैं। वो पानी बकरों को पिलाते हैं, उसमें ये होता है कि बकरे का जो पेट है ना वो ज़रा फूल जाता है और बकरा जो है ना सेहतमंद सा नज़र आता है। ये अमूमन व्यापारी हज़रात जो है ना जब मंडियों में बकरे लेके जा रहे होते हैं ना तो उस वक्त ये बकरे को वो टोटका करके लेके जाते हैं ताकि बकरे का पेट जो है ना वो फूला फूला नज़र आए, पता लगे जी कि बकरा अच्छा खासा रजा हुआ है और इसने काफ़ी कुछ खा रखा है। तो दोस्तों मैं आपको ये बात बता दूँ कि आप ये काम बकरे के साथ कर सकते हैं। इसमें भी बकरे की सेहत के लिए अच्छी चीज़ है। आप महीने में कोई एक आध बार या 2 बार 15 दिन का 20 दिन का वक्फा डाल के आप बेसन पानी में घोल के बकरे को पिला सकते हैं। इसमें आपके बकरे को नुकसान नहीं है। याद रखिए नुकसान के लिए मैंने आपको साथ में बूटी दे रखी है कि आपने सौंफ को और आपने अजवाइन को अपने पास रखना है और सौंफ और अजवाइन जो है वो बकरे को अपने खिला देनी है, तो फटाफट जो है उसका मैदा ठीक हो जाएगा। अगर किसी भी लिहाज से उसका मैदा डिस्टर्ब हो जाए तो बेसन वाला पानी भी पिलाया जा सकता है, ये उसकी सेहत के लिए है मुफीद। लेकिन इसमें भी कोशिश आपने यही करनी है कि मौसम का लिहाज रखना है। अगर मौसम सर्दी का हो, प्यारा मौसम हो, बहार का मौसम हो तो तब उसको दिया जा सकता है। गर्मी हो, हबस हो, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो तो बकरे को सिर्फ जंतर, मकई और सब्ज़ घास का जो चारा है वही खिलाने पे इक्तफ़ा करें। और अगर आप दाना वगैरह कुछ भी पूरे साल ना डालें, सिर्फ ये चारा जो है ये आप रोज़ाना अपने बकरे को 4-5 किलो चारा खिला देना, तो इंशाअल्लाह ताला आपका बकरा वैसे ही सेहतमंद तंदुरुस्त हो जाएगा। आपको किसी किस्म के दूसरे टोटके की ज़रूरत नहीं है। तो याद रखिए कि जिन लोगों के बकरे बीमार पड़ते हैं उसकी वजह जो है वो या तो रोटियाँ जो पानी में भिगोल के दी जाती हैं या फिर उनको जो दाने खिलाए जाते हैं, जो उनको खल वगैरह दी जाती है या फिर इस किस्म के मामलात जो उनके साथ किए जाते हैं, ये उनको ज़्यादा ख़राब करते हैं। उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बकरों के हवाले से कोई भी सवाल आप करना चाहें तो आप मुझसे कर सकते हैं। तो मुझे अपने भाई मोहम्मद जहांगीर महमदी को इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाह ताला अगली वीडियो में मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाज़त। पाकिस्तान जिंदाबाद। बकरा ईद मुबारक। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे।